ڈیڑھ فٹ کا یہ شخص چھوٹے گاڑی کے نام سے مشہور ہے اور کام کرتا ہے بڑے بڑے، یعنی اس ویڈیو میں آخر یہ شخص ہے کون؟ میں کو ہاتھ باندھ کے جھنگارا ڈال من جانے، میں نہ کی تھی جھنگارا کو آخو کوئی لے کے ستا نہ دے گا نکا تھوڑا بالی تیار کھڑے کوئی لے کے السلام علیکم ناظرین، لوکل پوائنٹ سے میں ہوں آپ کا میزبان حق نواز اور میرے ساتھ ڈیڑھ فٹ کا نکا گاڈی موجود ہے، ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ ٹہلوں کے بہت شوقین ہیں، یہ ڈیڑھ فٹ کے ہیں، بیل کیسے پالتے ہیں، ان کو کیسے شوق ہے، کب سے پال رہے ہیں، ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی جان، میں 3 لاکھ روپے کا ڈانس کیتا ہے کاری صاحب کو، میرا بجاونا ہے بجائے یہ ڈانس تو کوئی چنگا جوڑ لوائے کہ بچہ میں نہیں لاونا، کوئی چنگا جوڑ لاونا ہے ہائی بھی جوڑ لاونا ہے، بس بڑا جوڑ لاونا ہے کاری صاحب۔ تو آپ بیل کے نیچے نہیں آتے؟ آپ بیل کے نیچے نہیں آتے؟ نہیں نہیں، گاڑی والے ڈانس کیتے کوئی آخر جھنگا ڈانس میں جھنگا لا یو جوڑ ائی میرے ڈانس دا جھنگا چبا چھوڑ جا، میں کو ہاتھ باندھ کے جھنگا لا ڈانس من جانے، میں نہ کی تھی میں کہ ڈان نکا ڈوڑا چپتا گاڑی والا انہاں ہاتھ باندھ کے 1000 روپے میں کوئی نام دیتا ہے چپ ایک منٹ انہاں کے گاڑی والا ڈان نکے گاڑی جو تسا لے نے جھنگا لا کے اما کہ میں 1000 دی لوڑ کوئی کوئی بیا کھے نو ایک منٹ ایک منٹ جھنگا لا کو چپ جھنگا لا کو کو کوئی لے کے ستا نہ دے گا ہزار میں نے کہا کہ میرے ڈانس تو کوئی چنگا ڈانس پاؤ، یہ تو گابے بچے کھول بن میرے ڈانس دا کتھ نکے ڈھولیا کتھ نہ آئے تے میں تلے والا میں بندہ کون چنگا سی میرے ڈانس کو چنگا جوڑ دیو، کو چنگا جوڑ دے تے میں ڈانس جو ساں زندہ چنگا جوڑ نڑیا نارا بارو ڈھاڈوا میرے نصیب میں کون نڑیا سی چنگا جوڑ لے تے ڈانس دے اوتے ہرا زندہ زندہ چنگا جوڑ زندہ باد نکا گاڑی زندہ باد زندہ باد بس تم اب کیوں میرے جان میں ڈانس پانا شیخ میں دو کاری صاحب سڑوائے کہ کاری صاحب بھی بجا کے ڈانس دے تھا کہ پڑ دے مجھ دو گئی یہ کاری صاحب سب جتھے جد بھی جیسا بھرا دے نوکر ہیں تابے دار ہیں ڈانس دے نائے نکا ڈولا تے نکا گاڑی یہ ڈانس دے چنگا جوڑ لام نہیں ڈاڑھوا میرے ڈانس دے نصیب اللہ میں کڑیم نہیں ڈانس گدا کتنا ہے ڈانس میں 3 لاکھ روپے دا گدا ہے پہلے کتنا بجائی ہوتے چنگے چنگے ڈانس دے ڈانس بھائی داری تے کھنے دا کیا کھڑے ہیں ڈانس کو ڈالا آپ کیا کھانا کھڑے ہیں آپ یا روٹی کھانے ہیں।